امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے آئے ہیں. ان کے آنا وفاداری کی ایک علامت ہے اور مومن ادھر آ کے اپنے محبت اور طاعت اور فرمان برداری کے تأکید کرتے ہیں. امید ہے کہ مومنین زیارت سے نور لے کے ان کی ساری زندگی منور ہوگی, آخر تک اہل بیت کی محبت کی نور سے ان کی زندگی منور ہو جائے. التماس کروں.